أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آنریبل منسٹر اور مقبول یونیورسٹی کے وائس چانسلر حضرات اور میرے اسٹوڈنٹس السلام علیکم اٹ از اے گریٹ آنر فار می کہ آج میں آپ لوگوں کی موجودگی میں اتنی بڑی تعداد میں طلباء و طالبات سے بات کر رہا ہوں سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے میں سمجھتا ہوں کسی بھی اسٹوڈنٹ کو آگے بڑھنے کے لیے ایک انگریزی میں ایک ایڈیم سے کہ مین وداؤٹ وش اس شپ از وداؤٹ رڈار میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس کو بھی اگر سامنے رکھتے ہیں تو ہم بہت ساری چیزیں اب جو منسٹر آف آئی ٹی ہے یہ ایک براڈ سینس میں جو کووڈ 19 کی جو سطح ڈیولپڈ ہوئی اس میں اپنا کام کر رہی ہے اب ہونا کیا چاہیے کہ ہمیں اس بات کا اندازہ ہے کہ وداؤٹ گوئنگ ڈیجیٹل ہم کوئی بھی چیز حاصل نہیں کر سکتے بڑی اچھی بات ہے کہ اسٹارٹ اپ پروگرام میں آپ لوگوں نے گریجویٹ کیا ہے اور آپ لوگوں میں ایک بڑی تعداد ہے جو لگ بھگ میرا خیال ہے کہ 2700 کے لگ بھگ لوگ ہیں جو اسٹارٹ اپ کے پروگرام میں آگے کی طرف گئے ہیں یقیناً خوش آئند بات ہے آپ اپنی چیزیں اسٹارٹ اپ کریں گے چیزیں حاصل کریں گے اپنے ٹارگیٹ کو اچیو کریں گے اور یقیناً ملک و قوم کی خدمت بھی کریں گے ہمیں اس بات کا بھی اندازہ ہے کہ یہ جو آل اپ اے سڈن جو کووڈ 19 ایک پینڈیمک آیا اور اس کے حوالے سے نہ صرف یہ کہ کچھ چیزیں تو محدود ہوئیں تو کچھ راستے کھل بھی تھے ہمیں ایک پاکستانی قوم جو جسے کہتے ہیں کہ جو براڈ ویژن کے ساتھ ہے اسے آگے بڑھنا ہے کہ اس کووڈ 19 میں جو صورتحال پیدا ہوئی اس پینڈیمک میں ہمیں آگے کی طرف کیسے چلنا میں سمجھتا ہوں کہ یس منسٹری آف آئی ٹی پہ ورکنگ کر رہی ہے اور چیزوں کو آگے کی طرف لے کے چل رہی ہے میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ آئی ٹی ایکسپورٹ کے معاملات میں جو ہماری اپنی منسٹری کے اس میں آتا ہے کہ پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ ہے یہ جسٹ فار یور انفارمیشن میں بتا رہا ہوں کہ وہ کیا کہ باقی تمام منسٹریز نے اپنے اپنے ایکسپورٹ کے ٹارگیٹ حاصل کرنے میں مشکلات پیش آ رہی تھی بٹ یس منسٹری آف آئی ٹی نے نہ صرف یہ کہ اپنے ایکسپورٹ کے ٹارگیٹ کو اچیو کیا جسے کہتے ہیں کہ جون سے لے کر 1 جولائی سے لے کر 30 جون تک اپنے ٹارگیٹ کو اچیو کیا بلکہ اس ٹارگیٹ سے آگے بڑھ کے 21% اوپر کی طرف لے کے گئے جسٹ بیکاز کہ ہم نے ایک محنت کی اور اس سال سے فائدہ اٹھایا تو میں سمجھتا ہوں کہ یس آپ تمام لوگ بھی اس پینڈیمک میں جو صورتحال پیدا ہوئی ہے ڈیجیٹلائز کی طرف جانا ہے ہمیں اپنے ترقیاتی کاموں کو آگے بڑھانا تو میں سمجھتا ہوں یس ہم سب مل کر کوشش کریں گے منسٹری آف آئی ٹی از دیئر ٹو ہیلپ یو آؤٹ ایچ اینڈ ایوری تھنگ ان شاء اللہ تعالیٰ چیزوں میں بہتری کی طرف میں ان تمام لوگوں کو جن لوگوں نے اس کو آرگنائز کیا ہے اور ساتھ ساتھ وہ تمام اسٹوڈنٹ جو اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہے اور جو پاس آؤٹ بھی ہوئے ان تمام لوگوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں اور آپ کے لیے